بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم بہنوں اور بھائیوں. آج بہت پیارا موسم ہو رہا ہے, بارش ہو رہی ہے, بلکہ اب تو تھوڑی رکی ہوئی ہے. تو آج ہم بنا رہے ہیں مس. یہ پنجاب میں بنائی جاتی ہے مسی روٹی, یہ پنجابی مس. ہم یہ میں نے آٹا لیا ہے, یہ ہمارے پاس یہ آٹا ہے, دو تین کٹوری میں نے لیا ہے, اور یہ ایک پاؤ بیسن لیا میں نے. یہ اس کے اندر ہم ڈالیں گے یہ ہری مرچ باریک کٹی ہوئی ہے میں نے, اور میں نے اس کو واش کیا ہے. یہ ہرا دھنیا ہے, اس کو بھی میں نے اچھی طرح واش کر لیا ہے. یہ باریک پیاز ہے چاپ کیے ہوئے. یہ اب ہم ان میں مسالے ایڈ کرتے ہیں. یہ دو چمچ ثابت انار دانہ ہے, اور یہ ہم اس میں ثابت ہی ایڈ کریں گے. یہ دو چمچ خشک دھنیا تھا ثابت, اس کو میں نے دردرا سا کوٹ لیا ہے. یہ دو چمچ کٹی لال مرچ ہے, ایک چھوٹی چمچ اجوائن ہے, اور آپ اپنے ٹیسٹ کے مطابق نمک استعمال کریں. پہلے ہم اس کو مکس کر لیتے ہیں. اب ہم اس میں تھوڑا تھوڑا پانی ڈال کے اس کا سافٹ سا آٹا گوندھ دیں گے. ہم یہ اکٹھا ہو گیا ہے ہمارا سارا آٹا, اب ہم اس کو سافٹ گون لیں گے. نمک مرچ ہم چکھ لیں گے, اگر کمی بیشی ہوئی تو ہم اور ڈال لیں گے. اس کے اندر بیسن ہوتا ہے تو اس لیے یہ چپکتا ہے بہت آٹا. کوئی بات نہیں, جب یہ گن جائے گا تو پھر ٹھیک ہو جائے گا. نمک مرچ ہم نے چکھ لیا ہے, بالکل پرفیکٹ ہے. تو اس کو ہم ایک باؤل میں ٹرانسفر کر لیں گے. آٹا ہمارا بہت اچھا گن گیا ہے. اس کو ہم تقریباً 10-15 منٹ کے لیے فریج میں رکھیں گے, پھر ہم اس کی روٹیاں پکاتے ہیں. بہنوں اور بھائیوں, جب تک ہمارا آٹا سیٹ ہوتا ہے, ہم یہ ہمارے پاس دہی ہے, ہم اس کی لسی بنا لیتے ہیں. تو لسی تو آپ کو پتا ہے مس کے ساتھ بہت ضروری ہوتی ہے. یہ میں آدھی چمچ نمک میں اس میں ڈالا ہے, اور اس کو میں بیٹ کر لوں گی. یہ دہی ہمارا بیٹ ہو گیا, اس میں اب ہم ٹھنڈا پانی ڈال لیں گے. اس کے بعد جب ہم اس کو پئیں گے تو اس وقت ہم اس میں برف ڈال دیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے یہ ہماری لسی ریڈی ہے. یہ دیکھیں لسی ہماری تیار ہو گئی ہے. یہ دیکھیں بہت زبردست. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہنوں اور بھائیوں, ہمارا آٹا جو ہے وہ سیٹ ہو گیا ہے. تو اب ہم روٹیاں بناتے ہیں اس کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ دیکھیں جی, توا ہمارا گرم ہو گیا ہے. یہ روٹی ہم نے اس کے اوپر ڈال دی ہے. اب یہ دوسری طرف تھوڑا یہ پک جائے تو پھر ہم اس کے اوپر آئل لگا کے پھر ہم اس کو پکا لیں گے.
अब हम इस पर ऑयल डाल देते हैं। मैं आपको क्या बताऊं, कितनी प्यारी खुशबू आ रही है मिर्ची, बहुत मज़ेदार। इंशाल्लाह ये मज़े की भी होगी। देखिए अब हम इस पर देसी घी लगाएंगे तो फिर हम इसको खाएंगे। ये देसी घी है हमारे पास, ये होममेड है, मैं घर पे बनाती हूँ। ये हम इसके ऊपर लगाएंगे और साथ में आपको दिखाती हूँ कि मैं इसके साथ हम लेंगे लस्सी। बहन और भाइयों हमारी मिस्सी रोटी तैयार है, देखें माशाल्लाह देसी घी उसके ऊपर साथ में लस्सी, बहुत मज़ेदार बहुत टेस्टी। आप भी बनाइए खाइए, मुझे भी दुआ में याद रखिए। और अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें। तो अगले वीडियो तक इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह फिर हाज़िर होंगे। अल्लाह आपको सेहत तंदुरुस्ती दे, मुझे भी दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।